हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल टी कुक एफ इन एक्सप्लेन। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ डॉक्टर लवर। तो चलिए शुरू करते हैं। कुकी को शुगा बहुत परेशान करते रहते हैं कि बोलते हैं क्या हुआ, बोलो बोलो, तुम लोग डेटिंग पे गए थे ना, क्या किया तुम लोगों ने। फिर कुकी बोलता है तुम्हें कैसे पता। फिर शुगा बोलते हैं कि मैं जो है वहाँ पे ही था, आइसक्रीम पार्लर पे जिमिन के साथ। फिर बोलता है ओ अच्छा, तो तुम लोग डेटिंग पे गए थे और तुमने मुझे नहीं बोला है, तो फिर मैं क्यों बताऊँ। फिर बोलता है कि बोलो ना, मैंने तो बोल दिया ना कि मैं जिमिन के साथ डेटिंग पे गया था, लेकिन तुम और डॉक्टर भी वहाँ पे थे। मैंने तुम लोग को पीछे से देखा, बैठी हुई थी तो तुम लोग को देखा और फिर सोचा कि मैं तुम्हारे साथ आके मिल लूँ। फिर बोलते क्या हुआ, मुझे बोलो ना, सब कुछ ठीक है, आप तुम्हारा दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो गया है। फिर कुकी बोलता है हाँ, अब तुम मुझे छोड़ो, मुझे ये आइसक्रीम खाना है और फ्रिज पे रखना है। फिर बोलता है कि पहले मुझे ये बोलो, डॉक्टर भी तुम्हें आइसक्रीम खरीद के साथ में दे दिया है, वहाँ पे खाने के बाद भी फिर तुम्हें पार्सल घर पे भी भेज दिया है, बहुत अच्छे, इतने ज़्यादा प्यार करते हैं तुम्हें। तो फिर बोलो ना क्या किया तुम लोगों ने। फिर बोलता है कि कुछ नहीं। क्या पूछ रहे हो तुम, क्या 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 मतलब, कुछ नहीं किया है। फिर बोलते कि नहीं नहीं नहीं, ऐसे तो नहीं चलेगा। फिर बोलता है कि पहले तुम बताओ, तुम जिमिन के साथ डेटिंग पे गए थे, तुम तो नहीं मुझे बताया है, क्या किया तुम लोगों ने। फिर बोलता है कि हम दोनों ने साथ मिल गए थे और हम लोग डेटिंग पे गए थे और बहुत दिनों से जो है हमारे बीच में बहुत ही अच्छे से चल रहे हैं सब कुछ। और जिमिन बहुत प्यारा है और मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और मैं भी उससे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। क्या तुमने डॉक्टर भी को बताया है कि तुम मुझसे कितना ज़्यादा प्यार करते हो। फिर कुकी बोलता है हाँ अभी नहीं। फिर बोलता है कि अभी नहीं क्या मतलब। फिर बोलता है हाँ बोला है। फिर बोलता है क्या बोल रहे हो, सीरियसली मुझे सच बताओ, क्या तुमने बोल दिया है। फिर बोलता है कि डॉक्टर भी के साथ जो है, मेरी डॉक्टर लवर के साथ मैं आज घूमने जाने वाली हूँ रात को, तो फिर तुम मुझे परेशान मत करो, मुझे थोड़ा सा रेस्ट करना है और उसके बाद मुझे डॉक्टर भी के साथ घूमने जाना है। फिर बोलता है अच्छा ठीक है घूमने जाना, लेकिन पहले मुझे ये बताओ, क्या तुम दोनों साथ में रहने वाले हो और शादी करने वाले हो, क्या घर पे ये बात कब बोलोगे। फिर बोलते क्या लगा के रखा है, अभी अभी तो बात हो रही है, शादी करने के बाद बोलो और ये सब कुछ। डॉक्टर भी क्या चाहते हैं और उनके साथ मुझे बहुत सारी बातें करनी है और अभी तो सब कुछ मुझे रियलाइज़ हुआ है कि मैं उनसे प्यार करती हूँ और अभी अभी ये सब कुछ बातें मत करो, ठीक है, बाद में देख लेंगे क्या करना है। और आज रात को हम मिलने वाले हैं, फिर उसके बाद सोचेंगे, ठीक है। फिर बोलता है कि हाँ हाँ रात को मिलने वाले हो, क्या करने वाले हो दोनों। फिर बोलता है कि तुम तो चुप ही रहो, तुम तो अब तक जिमिन के साथ पता नहीं क्या कर लिया है। फिर बोलता है कि ये सब बातें मत पूछो, मुझे शर्म आ रही है। फिर बोलता है मेरी कैटी फ्रेंड, तुमने तो सब कुछ कर लिया और मुझे पूछ रहे हो कि मैं क्या करने वाली हूँ, है ना। तुम्हारी तो खैर नहीं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली हूँ, बताओ मुझे क्या किया जिमिन के साथ। तुमने उसके साथ बहुत कुछ किया है ना। फिर बोलते हैं हाँ हाँ मैं तुम्हें बताती हूँ क्या करना है। फिर बोलते हैं सच में तुम मुझे बताओगे क्या करना है ना। फिर बोलते हैं हाँ हाँ तुम्हें टिप्स दूंगा थोड़ा सा, क्योंकि तुम आज डॉक्टर भी के साथ डेट पे जा रहे हो ना रात को, इस वजह से। फिर वो दोनों जो है बहुत ही मज़ा करते रहते हैं, उन दोनों के बीच में ऐसे फ़नी मोमेंट चलते रहते। और उसके बाद कुकी जो है थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए सो जाता है और शुगा अपने घर पे चला जाता है। फिर बोलता है तुम जो है बहुत ही अच्छी तरह से डॉक्टर भी के सामने जाना, ठीक है, और तुम दोनों बहुत अच्छी से टाइम स्पेंड करना, और ये सब बोल के चला जाता है वो। तो यहाँ पे कुकी रेस्ट कर रहे होते हैं और जब रेस्ट करने के बाद नींद से उठता है और डॉक्टर भी वहाँ पे कुकी को कॉल करता है, बोलता है कि क्या तुम तैयार हो या उठ गए, क्या कर रहे हो तुम। फिर बोलता है मैं तो अभी अभी उठी हूँ, मैं थोड़ा सा सोया हुआ था रेस्ट करने के लिए, अभी मैं तैयार होके मिलने आती हूँ, ठीक है। फिर बोलता है ठीक है मैं क्लिनिक से आती हूँ, तब तक तुम तैयार हो जाना, फिर हम दोनों साथ में जाएंगे डेट पे।
फिर बोलता है अच्छा ठीक है। फिर बोलता है कि आज रात को तुम मेरे साथ ही रहने वाले हो तो घर पे बोल देना कि वो लोग टेंशन ना करें, तुम जो है बाहर रहने वाले हो और मेरे साथ रहने वाले हो, ये भी बोल देना। फिर बोलता है क्या, अब मैं क्यों बोलूँ, मैं तुम्हारे साथ रहने वाली हूँ, क्या सोचेंगे मेरे घर वाले, अभी नहीं बता सकती हूँ, मैं सिर्फ जेनी को बोल दूँगा और जेनी सब कुछ मैनेज कर लेगा क्योंकि उसको सब कुछ पता है, लेकिन किसी और को नहीं बता सकती हूँ अब मैं, पता नहीं वो लोग कैसे रिएक्ट करेंगे। फिर बोलता है कि थोड़ी दिन बाद बोल दूँगा लेकिन अभी नहीं। फिर बोलते हैं कि हाँ हाँ ठीक है, आज रात के बाद तुम सबसे ऐसे भी बोलने वाले हो क्योंकि तुम्हें बोलना ही पड़ेगा क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कुछ करने वाली हूँ। फिर बोलता है क्या करने वाले हो मेरे लिए। फिर बोलता है तुम्हें वो तो आने के बाद ही पता चल जाएगा कि मैं क्या करने वाली हूँ, तो अच्छे से तैयार होकर जल्दी से आ जाओ नीचे, मैं तुम्हारे लिए इंतज़ार कर रही हूँ, ठीक है, मैं हॉस्पिटल से आ ही रही हूँ तुम्हें लेने के लिए। फिर बोलता है अच्छा अच्छा ठीक है, मैं तैयार हो जाती हूँ और तुम भी जल्दी से आ जाना, ठीक है यार। और फिर कॉल कट कर देते हैं डॉक्टर भी, और कुकी जो है वो तैयार होने लगता है और बहुत ही अच्छी तरह से हैंडसम लग रहा था और बहुत सेक्सी लग रहा था। और हमारा कुकी है ही इतना हॉट कि उसको देख के कोई भी हॉट हो जाएगा, है ना। और वो इतनी अच्छी सी, और इसकी बॉडी जो है बहुत ही अच्छी है, और इस तरह की कपड़े पहने हुए थे, टी शर्ट, कि उसकी बॉडी जो है पूरी तरह से दिख रहा था, बॉडी शेप। तो डॉक्टर बी तो जब कुकी को देखेंगे पता नहीं कैसे रिएक्ट करेंगे। और वहाँ पे डॉक्टर बी घर पे आते हैं और जल्दी से फ्रेश हो जाते हैं और ख़ुद भी तैयार होते हैं। और डॉक्टर बी तो बहुत, क्या बोलूँ, बॉम्ब लग रहे थे डॉक्टर बी बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। और हमारा डॉक्टर भी तो बहुत खूबसूरत है, ब्यूटीफुल है, हैंडसम है, गुड लुकिंग है, दोनों ही बहुत गुड लुकिंग है। तो इन दोनों को कुछ भी पहनो ना तो अच्छा ही लगता है, और डार्क कलर का जब पहनते हैं ना तो और भी गॉर्जियस लगते हैं। और ब्लू कलर का जब उन्होंने जैकेट पहना है काली टी शर्ट के ऊपर तो और भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और कुकी भी बहुत सुंदर लग रहे हैं। तो दोनों जो है तैयार होने के बाद डॉक्टर भी कुकी को कॉल करता है, बोलता है कि तुम तैयार हो चुके हो तो नीचे आ जाओ। फिर बोलता है ठीक है। फिर बोलता है तुम मेरे साथ मेरे कार पे जाने वाले हो तो तुम नीचे आओ, मैं तुम्हें मेरे साथ ले जाने वाली हूँ, मैं भी तैयार हो चुकी हूँ। फिर बोलता है कि अच्छा ठीक है। फिर कुकी जो है नीचे जाता है और डॉक्टर भी देखता है कि गाड़ी के सामने खड़ा हुआ है, कार के सामने। डॉक्टर बी को देख के कुकी का आंखें जो है वो बड़ा बड़ा हो जाते हैं, बी करके उसको देखते रहते हैं और उसका ध्यान ऐसे खोए हुए थे कि पता नहीं क्या देख लिया है। डॉक्टर भी को देख के क्योंकि बहुत शॉक हो चुके हैं कि ये तो दिन ब दिन बहुत ही हैंडसम लग रहे हैं और इतनी गुड लुकिंग लग रहे हैं, क्या बोलूँ। जब भी देखते हैं डॉक्टर भी को तब कुकी को पता नहीं क्या हो जाते हैं। उसको देखने के बाद लगता है कि ये और भी खूबसूरत हो रहे हैं, इसकी खूबसूरती जो है दिन ब दिन बढ़ते ही जाते हैं, ऐसा लग रहा है। तो कुकी का ध्यान नहीं हट रहे थे। तो कुकी को देख के डॉक्टर भी शॉक हो जाते हैं जब वो अपनी बिल्डिंग के नीचे से बाहर निकलते हैं। और डॉक्टर भी उसको देखते रहते हैं कि कितना हॉट लग रहे हैं आज। हाँ, होना ही चाहिए क्योंकि मेरे हस्बैंड जो बनने वाले हैं बहुत ही हैंडसम लग रहे हैं। और देखो तो ज़रा बॉडी किस तरह से शो कर रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि आप ही उसको खा जाओ। और डॉक्टर भी जो है उसको आँख मारता है तो कुकी का ध्यान हटते हैं और वो बोलता है कि क्या कर रहे हैं। और मैं इस तरह से डॉक्टर भी को देख रही हूँ, पता नहीं मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं तो ऐसा ही हूँ। फिर बोलता है कि जल्दी से आओ। फिर एक दूसरे को देखते हैं और डॉक्टर भी जो है कुकी का हाथ पकड़ते हैं। तो कुकी बहुत शाई फील करता है कि कोई देख ना ले और उसके हाथ पकड़ रहे हैं। तो डॉक्टर भी उसके हाथ पकड़ के उसको कार में बिठाते हैं और सीट बेल्ट बांध देते हैं और ख़ुद भी सीट बेल्ट बांध लेते हैं। तो दोनों जाने लगता है। और डॉक्टर भी जब कार चला रहे थे ना तो कुकी उसको देख रहे थे और डॉक्टर भी बोलता है मुझे भी तुम्हें देखना है, लेकिन मैं अगर तुम्हें देखती रहूँगी तो फिर ड्राइविंग कैसे करूँगी।
लेकिन इसके बाद भी तुम्हें मैं विंडो पे जब देखती हूँ ना, तुम बाहर देख रहे हो तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। तुम मुझे देखो, क्योंकि मैं तो ड्राइविंग कर रही हूँ। मैं तुम्हें थोड़ा थोड़ा देख पाती हूँ, फिर ड्राइविंग करना पड़ता है। लेकिन तुम बाहर मत देखो, किसी और को मत देखो। और विंडो जो है कार का वो क्लोज़ कर देते हैं ताकि बाहर का कोई कुकी को देख ना पाए इस तरह, क्योंकि वो बहुत ही हॉट लग रहे थे। फिर कुकी बोलता है इतनी जेलसी क्यों है? फिर बोलता है कि क्या तुम्हें नहीं होती है? तुम तो कितने जेलस हो चुके थे जब मैं लिसा के साथ बात करती थी, तो फिर मुझे क्यों बोल रहे हो? तुम भी तो बहुत जेलस फील करते हो, है ना? फिर वो दोनों जो है बातें करते करते अपनी प्लेस पे पहुंच जाते हैं। एक रिसोर्ट पे पहुंचते हैं और वहाँ पे जाने के बाद देखता है क्योंकि कि ये रिसोर्ट जो है, रिसोर्ट के अंदर जब कार जाते हैं तो देखता है वहाँ पे कार रुकने के बाद वहाँ पे डॉक्टर भी और कुकी के अलावा और कोई नहीं है। कुछ स्टाफ है वहाँ पे जो लोग काम करते हैं, तो वो लोग आते हैं और बोलते हैं सर हमारे साथ आइए, और उन लोगों को बोलता है कि आप जो है यहाँ पे सब कुछ आप लोग के रेडी है, तो फिर हम लोग बाहर गेट के बाहर है और आप लोगों को कुछ चाहिए तो कॉल कर देना। फिर डॉक्टर भी है ठीक है तुम लोग जा सकते हो। और कुकी बोलते हैं यहाँ पे और कोई नहीं है, सिर्फ हम दोनों हैं। क्या यहाँ पे हम दोनों के अलावा कोई नहीं आएंगे? फिर डॉक्टर भी बोलता है नहीं, मैं तुम्हारे लिए ये पूरा रिसोर्ट बुक कर चुकी हूँ और आज हम दोनों यहाँ पे अकेले रहने वाले हैं, यहाँ पे और कोई नहीं होगा। फिर यहाँ पे जो है पियानो आर्टिस्ट थे, वो लोग पियानो बजा रहे थे और म्यूज़िक चल रहा था। तो मतलब बाहर की कोई लोग नहीं, लेकिन इन लोग के बहुत कुकी लिए बहुत अरेंजमेंट किया हुआ था डॉक्टर वी ने। तो सब कुछ एक के बाद होते रहते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुल से फ्लावर और बहुत कुछ से रिबन से यहाँ पे सजा हुआ था, लाइटिंग किया हुआ था। तो कुकी देख के बहुत हैप्पी हो जाते हैं और उसको ये जो है बहुत ही ड्रीम लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि मैं कहाँ आ गई हूँ, ये तो ड्रीम में होता है ये सब कुछ, और मेरे लिए सब कुछ किया है डॉक्टर वी ने। और यहाँ पे आए हुए कुछ देर ही हुआ है उनको लंदन से, और सुबह सुबह हम लोग मिले थे और अभी इतनी देरों में ये सब कुछ भी कर दिया है। पता नहीं एक इंसान कब क्या कर लेते हैं, मुझे तो समझ में नहीं आता है। फिर वो दोनों एक टेबल पे जाके बैठते हैं, वहाँ पे खाना देते हैं उन दोनों को खाने के लिए। वो दोनों खाना खाते हैं और फिर आइसक्रीम चॉकलेट भी वहाँ पे केक लाता है स्टाफ वगैरह, फिर वो लोग वो भी खाते हैं। डॉक्टर भी उसको खिलाता है और कुकी की होठों पे जो है केक लगा हुआ था। फिर बोलता है तुम्हारी होठों पे जो है कुछ है। फिर बोलता है क्या मजाक कर रहे हो मेरे साथ? फिर बोलता है नहीं। फिर डॉक्टर भी जो है खुद करीब जाता है और कुकी को बोलता है मेरे सामने आओ, और कुकी अपना मुंह जो है डॉक्टर बी के सामने लाता है। तो डॉक्टर बी जो है उसे खुद ही किस कर लेते हैं केक की बहाने। तो वो दोनों की यहाँ पे जो बहुत स्वीट मोमेंट है, किस कर लेते हैं एक दोनों के साथ। और फिर वो बोलता है कि अच्छा ठीक है मैं तुम्हारे लिए कुछ लाई हूँ, क्या तुम खड़े हो सकते हो? डॉक्टर बी कुकी पूछता है। कुकी बोलता है व्हाई नॉट, श्योर। फिर वो खड़े हो जाते हैं और डॉक्टर बी अपने घुटनों पे बैठ जाते हैं और एक रिंग निकालते हैं और उसको हाथ पे लेके कुकी को बोलता है कुकी मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, आई लव यू सो मच। क्या तुम मेरे साथ पूरी ज़िंदगी रहने वाले हो? आखिरी दम तक, जब तक मेरी सांसें मेरे साथ है तब तक तुम मेरे साथ होना चाहिए। क्या तुम मेरे साथ निभा पाओगे? मैं तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता और मैं तुम्हें किसी और का होने भी नहीं दूंगा। मैं सिर्फ तुम्हें मेरे होते हुए देखना चाहती हूँ और मैं ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना चाहती हूँ। मैं बहुत जल्द तुम्हें शादी करना चाहती हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करना चाहते हो? और प्लीज़ रिप्लाई जो है वो हाँ में बोलना, यस होना चाहिए। मैं नहीं सुन सकता, ठीक है? और तुम्हें अभी बोलना पड़ेगा। और कुकी हंस देते हैं और बोलते हैं यस आई लव यू टू। डॉक्टर भी बोलता है डू यू मैरी मी? फिर कुकी बोलता है यस आई मैरी यू। फिर डॉक्टर भी जो है उससे रिंग पहनाते हैं और वो दोनों के फिर रिंग पहनाने के बाद डॉक्टर बी को हाथ पकड़ के
खड़ा कर देते हैं कुकी और उसको हक कर लेते हैं और फिर किस करने लगते हैं एक दूसरे को। और फिर कुकी को जो है डॉक्टर बी गोद में उठा लेते हैं। तो कुकी बोलता है क्या कर रहे हो, सब लोग यहाँ पे है, सब लोग देख लेंगे फिर क्या सोचेंगे। फिर बोलते हैं कि यहाँ पे कोई नहीं है। अब यहाँ पे सब लोग जो गाना बजा रहे थे उन लोगों की इशारा कर दिया है कि वो लोग चला जाए। तो वो लोग भी यहाँ से चला गया। जब उसको मैरी के लिए प्रपोज किया था, कुकी एक्सेप्ट करने के बाद सब लोग तालियां बजाते हैं और इसके बाद उन लोगों को जाने के लिए बोलता है डॉक्टर भी इशारा से, तो वो लोग चला जाता है। तो कुकी डॉक्टर भी बोलता है यहाँ पे कोई नहीं है, तुम शर्मा मत, ठीक है। और उसको गोद में लेके रिसोर्ट की एक रूम बुक किया है वहाँ पे है, तो वहाँ पे लेकर जाते हैं। और कुकी को बोलता है क्या तुम मेरा होना पसंद करोगे, क्या आज तुम मेरे साथ रहने वाले हो। आज नहीं, मैं हमेशा तुम्हें मेरे साथ देखना चाहती हूँ और मैं जो है तुम्हें एक सेकंड के लिए भी मुझसे दूर नहीं होने दूँगा। क्या तुम मेरे साथ आज रहने वाले हो। फिर कुकी बोलता है सिर्फ आज क्यों, मैं तुम्हारे साथ हर दिन रहना चाहती हूँ। किम थेयोंग और जियोन जंगकुक साथ में नाइट स्पेंड करने के बाद सुबह को जब उठता है तो डॉक्टर वी जो है कुकी को बहुत अच्छी तरह से निहार रहे थे और इसको देख के डॉक्टर भी मुस्कुरा रहे थे। तो कुकी जो है अपनी आंखें खोलते हैं और देखते हैं कि डॉक्टर भी उसको देख के मुस्कुरा रही है। तो वो देख के बोलता है क्या हुआ। फिर बोलता है डॉक्टर भी उसकी फोरहेड पे किस करते हैं और बोलते कि नींद कैसा हुआ, क्या तुम अच्छी तरह से सो पाए हो, क्या तुम्हारा नींद पूरा हुआ है। कुकी बोलता है हाँ, मेरी नींद तो पूरी हुई है, लेकिन क्या तुम्हारा नींद पूरा हुआ। फिर बोलता है हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छे से सोया हूँ मैं और मुझे बहुत फ्रेश लग रहा है। इतने दिन जब मैं सो रहा था तब मेरे पता नहीं मुझे इतनी अच्छी नींद नहीं हुआ था जो आज हुए हैं और मुझे बहुत अच्छा लग रहे हैं और मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ। फिर बोलता है मैं भी तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ मेरे डॉक्टर लवर। फिर बोलता है ऐसा है क्या। फिर डॉक्टर बी जो है कुकी को किस कर लेते हैं। फिर वो दोनों साथ में उठते हैं और फ्रेश हो जाते हैं और उठने के बाद तो वो लोग घर पे जाने वाले थे, क्योंकि वो लोग तो घर पे रात को नहीं गए थे, यहाँ पे रुके थे। तो फिर बाद में बाहर जाते हैं और दोनों साथ में ब्रेकफास्ट करते हैं और बोलते हैं कि अब तुम तुम्हारे घर पे चले जाओगे और मैं मेरे घर पे चला जाऊंगा, लेकिन मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस करने वाली हूँ, मुझे तुम्हें छोड़ के जाने का मन नहीं कर रहे है। क्या तुम मुझे छोड़ के रह पाओगे एक पल भी। फिर कुकी बोलता है लेकिन हम तो एक दूसरे को देख सकते हैं ना, फ़ोन पे बात कर सकते हैं, तो क्या अब हम लोग को जाना नहीं चाहिए। घर पे सब लोग परेशान हो जाएंगे अगर हम लोग घर पे नहीं गए। फिर बोलता है रहने भी दो, मुझे तुम्हारे अलावा कुछ नहीं सोच रहे हैं, मुझे तो क्लिनिक भी जाना है, बहुत ज़्यादा काम है, बहुत पेशेंट है, लेकिन तुम्हारे बारे में सोचती हो तो सब कुछ भूल जाती हूँ। फिर कुकी बोलता है मैं ही तुम्हारी मरीज हूँ, किसी और को देखने की क्या ज़रूरत, मैं हूँ ना, मुझे ही देख लो। फिर डॉक्टर भी बोलता है अच्छा ये बात है, एक दिन में इतना चेंज कैसे हो गया तुम तो मुझसे अच्छी तरह से बात भी नहीं कर रहे थे, अब तुम मेरी मरीज बन गए हो, तो फिर तुम्हें दवाई तो लगानी पड़ेगी। फिर उसके करीब जाता है और उसे अपनी ओर खींचते हैं और उसका हक करते हैं और उसके गले पे एक बाइट कर लेते हैं। फिर कुकी बोलता है क्या कर रहे हो, कल रात को जो किया वो कम था क्या, अब ये सब लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे और मैं घर पे क्या बोलूँगा, मुझे पता नहीं, जैनी तो मुझे पूछने वाला है कि क्या हुआ। फिर बोलते हैं लेकिन उसे तो नहीं बताऊँगा और वो इतनी ज़्यादा नहीं करेंगे, लेकिन शुगा जो है
وہ تو مجھے مار ہی ڈلے گا اگر میں نے نہیں بتایا تو، اور یہ سب کچھ دیکھ لیں گے تو اس کو تو پتہ ہی چل جائے گا۔ پھر بولتا ہے تمہاری دوست بھی کچھ کم نہیں، وہ بھی جمین کے ساتھ بہت کچھ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اتنی شرمانے کی کیا ضرورت ہے، سب لو برز جو ہے ان کے بیچ میں ایسا سب کچھ ہوتا ہی ہے، تو اتنی شرمانے کی کیا ضرورت ہے؟ اور ہم دونوں بہت جلد شادی کرنے والے ہیں اور ساتھ میں رہنے والے ہیں، کیونکہ میں تم سے بہت دنوں تک دور نہیں رہ سکتی ہوں، کیونکہ مجھے چھوڑ کے مت جاؤ۔ پھر کیونکہ بولتا ہے آپ زیادہ ایسے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کلینک پہ جاؤ، بہت سارے پیشنٹ کو دیکھنا ہے اور کام بھی تو کرنا ہے نا، اور اچھے سے کام کر کے گھر واپس آنا، ٹھیک ہے؟ اور ہو سکے تو میرے کمرے میں آ جانا رات کو۔ ڈاکٹر بھی بولتا ہے کیا سچ میں؟ پھر بولتا ہے ہاں، کیونکہ میں تمہیں بہت مس کرنے والی ہوں، اب تم سے میں الگ نہیں رہ سکتی ہوں۔ ڈاکٹر بھی بولتا ہے تم بول رہے ہو سب کچھ سچ میں؟ مجھے تو یقین نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ مجھے بول رہے اس کے کمرے میں جانے کے لیے، وہ بھی رات کو۔ ایسے ہی نہیں چھوڑنے والی ہوں میں تمہیں، دیکھ لینا، پھر مت بولنا کہ ایسا کیوں کیا میرے ساتھ، کیونکہ پرمیشن جو ہے تم نے مجھے دیا ہے۔ پھر کہ بولا میں کب بولا کہ میرے کمرے میں جانے کے بعد ایسا کچھ کرنے کے لیے؟ پھر بولتا ہے تو رات کو کمرے میں جا کے کیا کرنے والے ہیں ہم؟ کیا جگرا کرنے والے ہیں؟ بولو ذرا۔ میں تو اب رات کی انتظار کر رہی ہوں، کب رات ہوں گے اور ہم دونوں ساتھ ہوں گے، ہے نا؟ کتنی اچھی بات ہے نا؟ دیکھو کہ بولتا ہے رہنے بھی دو، اب چلو۔ پھر بولتے ہیں پہلے کھانا تو کھا لیتے ہیں، ساتھ میں بریک فاسٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اس کے بعد ہم دونوں جو ہے ساتھ میں گھر پہ چلے جائیں گے، میں تمہیں گھر چھوڑ دوں گا۔ پھر بولتے کوئی ضرورت نہیں ہے، میں ڈرائیور کو کال کر دیا ہے، وہ یہاں پہ آ کے مجھے پک کر لیں گے، تم اپنی کلینک چلا جانا، ورنہ تمہیں بہت لیٹ ہو جائے گا، بہت لیٹ ہو چکی ہے، تو جلدی سے بریک فاسٹ کر کے تم کلینک چلے جاؤ اور میں گھر پہ چلا جاؤں گا۔ پھر دونوں ساتھ میں بریک فاسٹ کرتے ہیں، اور بریک فاسٹ کرنے کے بعد کوکی کو ڈاکٹر بھی بولتا ہے میں تمہیں بہت زیادہ مس کرنے والی ہوں، کیا تم مجھے مس کرو گے؟ پھر کوکی بولتا ہے مائی ڈیئر ڈاکٹر لور، میں بھی تمہیں بہت زیادہ مس کرنے والی ہوں۔ پھر ڈاکٹر بی کو اس کے ہونٹوں پہ ایک کس کر دیتے ہیں، تو ڈاکٹر بی بہت خوش ہو جاتے ہیں کہ پہلی بار کوکی خود سے ڈاکٹر بی کو کس کیا ہے اپنی مرضی سے، کیونکہ ہمیشہ تو ڈاکٹر بھی کس کرتے ہیں، لیکن پہلی بار کوکی کس کر رہے تھے تو ڈاکٹر بھی بہت خوش ہو گئے، لیکن بولتے ہیں اب ٹھیک ہے تم اپنے گھر جاؤ، میں کلینک جا رہی ہوں، کیونکہ اگر ایسے ہی کرتے رہیں گے نا تو پھر جو کام ہے وہ پورا نہیں ہو پائے گا، تو رات کو ملتے ہیں، ٹھیک ہے مائی ڈیئر؟ پھر بولتا ہے ہاں بالکل، رات کو ملیں گے بہت جلد۔ پھر ڈاکٹر بھی جو ہے کلینک پہ جانے کے بعد اتنی کاموں میں پھنس جاتے ہیں کہ وہ رات کو بہت دیر ہو جاتے، گھر نہیں آ پاتے، تو کوکی جو ہے ڈاکٹر بی کا انتظار کرتے رہتے ہیں، تو پھر بعد میں سو جاتے اور اس کی آنکھ لگ جاتی ہے، تو وہ نیند میں بھی بول رہے تھے کہ کب آنے والے ہو، میں تمہیں بہت زیادہ مس کر رہی ہوں۔ پھر دوبارہ سے آنکھ کھولتے ہیں اور دیکھتے کہ ابھی بھی ڈاکٹر بھی نہیں آیا ہے، اور بالکل پہ جاتے ہیں اور ڈاکٹر بی کے کمرے میں دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر بی کمرے میں نہیں ہے، تو وہ سوچتے کہ ہاں وہ ابھی بھی نہیں آئے ہیں، بہت زیادہ کال بھی کیا ہے لیکن ڈاکٹر بھی جو ہے ریسیو نہیں کر رہے ہیں، تو کوکی بہت ہی پریشان ہو جاتے کہ کیا ہوا اچانک، جو مجھے اتنا زیادہ کال کرتے رہتے ہیں اور اب میں کال کر رہی ہوں تو میری کال نہیں ریسیو کر رہے ہیں، اور ابھی تک آیا بھی نہیں کمرے میں، اور میں نے بولا تھا گھر پہ آنے کے بعد مجھ سے ملنے کے لیے، وہ بھی نہیں آیا ہے، اور اس کے کمرے میں بھی نہیں ہے، اس کا مطلب وہ ابھی تک گھر پہ بھی نہیں آیا ہے، اور مجھے کال بھی نہیں کر رہے ہیں، کہاں ہو تم؟ پھر دوبارہ سے اس کو میسج کرتا ہے، وائس میسج کرتے ہیں، لیکن ڈاکٹر بی جو ہے آنے کا نام ہی نہیں ہے، اور وہ بہت ٹینشن میں پڑ جاتے ہیں کہ ڈاکٹر بی کو اچانک کیا ہوا ہے، تو وہ رات کو کار سے باہر نکل جاتے ہیں، کار لے کے
डॉक्टर बी की क्लिनिक की वहाँ पे जाने के लिए कि क्या हुआ है देखने के लिए कि अभी तक घर क्यों नहीं आया है। जाके देखता है, क्लिनिक पहुँच जाते हैं। उसके बाद देखता है कि डॉक्टर बी जो है वो बहुत काम में फंसा हुआ है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा काम है, बहुत पेशेंट है, इमरजेंसी था, उसका ऑपरेशन करना पड़ा। तो कुकी बोलता है क्या मैं अंदर आ सकती हूँ, डॉक्टर बी बहुत बिजी है। उसको इशारा से बोलता है हाँ चला अंदर आओ। और डॉक्टर बी समझ जाते हैं कि ये तो बहुत टेंशन कर रहे थे। उसको फेस देख के लग रहे हैं कुकी की फेस जो है बहुत लाल हो रखा था और बहुत ही उसको देख के लग ही रहा था कि वो सो गया था, उसके बाद उठ के आए हैं। तो डॉक्टर भी बोलते हैं क्या तुम ठीक हो। फिर बोलता है हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन तुम घर क्यों नहीं आए अभी तक। फिर बोलता है मैं बहुत ज़्यादा फंस गई हूँ, मुझे इमरजेंसी में बहुत ज़्यादा काम करना पड़ा और कुछ डॉक्टर जो है वो आ नहीं पाए तो उनकी ड्यूटी भी मुझे पूरा करना पड़ा और बहुत ज़्यादा पेशेंट है, लगता है आज मैं घर नहीं जा पाऊँगा और बहुत लोगों की ज़रूरत है मेरी मदद करने के लिए, लेकिन नर्स भी बहुत कम है, सब लोग घर चले गए हैं और मैं फंस गई हूँ यहाँ पे। फिर कुकी बोलता है क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकती हूँ, क्या मैं तुम्हारी मदद कर दूँ। फिर बोलता है तुम कैसे मेरी मदद करोगे। फिर बोलता है मैं मदद कर सकती हूँ तुम्हारी, क्या मदद करना है बोलो, क्या देखना है। फिर बोलता है इस फाइल को जो है ये सब कुछ चेक करना है कि किसको क्या हुआ है और एक प्रिस्क्रिप्शन बनाना है सबकी और सबको जो है चेकअप करना है। लेकिन वो तो मैं कर लूँगा, वो तुम नहीं कर पाओगे, लेकिन तुम ज़रा फाइल चेक कर लोगे कि किसको क्या हुआ है। यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है। फिर कुकी बोलता है हाँ व्हाई नॉट, मुझे इंग्लिश बहुत अच्छी तरह से आता है तो मैं देख सकती हूँ। फिर उसको चेक करने लगता है, लेकिन कुकी को जो है बहुत इतनी इंग्लिश अच्छा नहीं लगता है इंग्लिश। तो बोलता है हाय मैं तो फंस गई, लेकिन मेरी डॉक्टर लवर बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा बिजी है और इतनी सब कुछ अकेला कैसे करेगा। फिर जल्दी से वो सब चेक करने लगते हैं और डॉक्टर वी जो है पेशेंट को देखने लगता है और जल्दी से वो फाइल पढ़ के कुकी बोलते रहते हैं और उसके एक प्रिस्क्रिप्शन बना देते हैं। और डॉक्टर वी पेशेंट को देखने के बाद सब काम जो है सुबह 5 तक होते रहते हैं और 6 बजे हुए जब बज जाते हैं तो वो काम ख़त्म हो जाते हैं। और क्योंकि डॉक्टर बी बहुत टायर्ड थे तो डॉक्टर बी बोलते हैं अब मैं बहुत ज़्यादा टायर्ड हूँ और तुम भी बहुत ज़्यादा काम कर लिया है मेरे साथ, तुम भी बहुत टायर्ड हो गए ना, तो घर जाके रेस्ट करो ठीक है। फिर कुकी बोलता है तो फिर तुम नहीं जाओगे। फिर बोलते हैं कि हाँ लेकिन तुम आप जाके सो जाओ ठीक है, फिर बाद में मिलेंगे। फिर कुकी बोलता है नहीं। फिर बोलता है क्यों क्या हुआ। फिर बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे घर पे जाने वाली हूँ। फिर डॉक्टर भी बोलते हैं कि मजाक कर रहे हो क्या सच में। फिर क्योंकि बोलते हैं क्यों कोई प्रॉब्लम है क्या, क्योंकि मेरे घर पे मैं बता के नहीं आई हूँ और मैं ऐसे ही आ गई बिल्कुल से नीचे उतर के, अब मैं ऊपर कैसे जाऊँगा। फिर बोलता है अब मैं तुम्हारे कमरे में जाऊँगा और उसके बाद तुम्हारी कमरे की बिल्कुल से मेरे कमरे में जाऊँगा। फिर बोलता है इतनी कष्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें, तुम मेरे साथ जो है ऐसे ही जा सकते हो मेरे कमरे में और तुम्हें इतनी तकलीफ़ उठाने की कोई ज़रूरत नहीं है कि अपने कमरे में जाने के लिए इस ऐसा करो। तुम सुबह का अपने घर चले जाना और आज जो है तुम मेरे साथ मेरे कमरे में रह लेना ठीक है। कुकी बोलता है तुम्हारी मम्मी क्या सोचेंगे। फिर बोलता है वो तुम मुझ पे छोड़ दो, मेरी मम्मी को पता है कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ और वो कुछ नहीं बोलेंगे। फिर बोलता है क्या आंटी को सब कुछ पता है। फिर बोलता है हाँ बिल्कुल, आंटी को मेरी मम्मी को सब कुछ पता है तुम्हारी आंटी को। और तुम आंटी क्यों बोल रहे हो, मेरी मम तुम्हारी भी मम है ना। फिर कुकी बोलते हैं हाँ लेकिन उन्हें कैसे पता। फिर बोलता है कि वो तो पहले से जानते थे, देखो ज़रा सब लोग जानते थे, सिर्फ तुम ही नहीं जान पाए और इतनी देर लगा दिया।
مجھے جاننے کے لیے، ایسا کیوں کیا؟ پھر بولتا ہے سوری، سب کو پتا تھا صرف مجھے ہی نہیں پتا تھا۔ پھر وہ دونوں جو ہے ساتھ میں ڈاکٹر بی کے گھر پہ چلے جاتے ہیں، اور وہاں پہ جانے کے بعد ڈاکٹر بی کے مام بولتا ہے کوکی کے ساتھ آئے ہو، کیسے ہو بیٹا تم؟ بولتا ہے آنٹی میں بالکل ٹھیک ہوں۔ پھر بولتا ہے تم دونوں کے لیے میں کھانا لا دیتی ہوں، تم دونوں ناشتہ کر لو پہلے۔ کیا بہت زیادہ کام تھا تمہاری؟ میں نے بہت زیادہ کال کیا ہے، تم نے ریسیو نہیں کیا ہے؟ اتنے زیادہ کام کیوں کرتے ہو تم؟ میں نے کتنی بار بولا ہے اپنی دھیان رکھو۔ موم چھوڑو نا یہ سب کچھ باتیں، دیکھو کوکی میرے ساتھ آئے ہیں اور ہم دونوں نے کچھ نہیں کھایا ہے، تو ہمارے لیے کچھ بنا دو۔ پھر بولتا ہے ٹھیک ہے میں تم دونوں کے لیے نوڈلس بنا دیتی ہوں، پھر دونوں ساتھ میں کھا لو، اور بھی کچھ کر لیتی ہو تم دونوں کے لیے۔ پھر دونوں کے لیے بہت زیادہ چکن فرائی اور نوڈلس بہت کچھ لاتے ہیں کھانے کے لیے، تو وہ دونوں تھوڑا تھوڑا کچھ کھا لیتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر بھی تو پورے دن کچھ نہیں کھائے تھے۔ کوکی کے ساتھ جو بریک فاسٹ کر کے کلینک گئے تھے اس کے بعد کچھ نہیں کھایا ہے، صرف جوس پیا ہے۔ تو کوکی بھی گھر پہ تھوڑا سا لنچ کر لیا تھا لیکن ڈنر نہیں کیا تھا، وہ سوچ رہے تھے کہ ڈاکٹر بھی جب جائیں گے تو اس کے ساتھ فریج پہ جو کیک رکھا ہوا ہے اس کو کھائیں گے ساتھ میں۔ تو وہ بھی نہیں ڈنر کیا تھا رات کو ڈاکٹر بی کے لیے، تو دونوں ساتھ میں بریک فاسٹ کرتے ہیں کیونکہ صبح ہو چکے تھے، تو ساتھ میں صبح کو بریک فاسٹ کیا تھا اور اب ساتھ میں پھر سے دوبارہ سے ساتھ میں بریک فاسٹ کر رہے ہیں۔ اور کھانے کے بعد ڈاکٹر بی کے کمرے میں دونوں رک جاتے ہیں، اور ڈاکٹر بی بولتے ہیں میں بہت ٹائرڈ ہوں تو میں تھوڑا سا ریسٹ کر لیتی ہوں، اور کوکی جو ہے میرے ساتھ تھوڑی دیر بات کرنے کے بعد چلا جائیں گے۔ کوکی کی ممی ڈاکٹر بی کی ممی بولتا ہے ٹھیک ہے کوکی تو میری بھی بیٹی ہے جیسا ہے، تم دونوں ساتھ میں بات کر لو، مجھے تھوڑا سا کام ہے تو ٹھیک ہے۔ پھر بولتا ہے اچھا ٹھیک ہے، پھر وہ دونوں ساتھ میں کمرے میں چلا جاتا ہے، اور کوکی بولتا ہے مجھے بہت برا لگ رہا ہے کہ آنٹی کیا سوچ رہے ہوں گے کہ میں تمہارے ساتھ تمہارے کمرے میں آئی ہوں، کیا وہ مجھے غلط سمجھیں گے کہ میرے بیٹے کے ساتھ؟ پھر بولتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے، میری ممی کو سمجھ میں آ گیا ہے، اور وہ جو ہے بہت اوپن مائنڈیڈ ہے اور یہ سب کچھ وہ برا نہیں مانتے، ٹھیک ہے۔ اور بچوں کی پیار کو جو ہے سراہنا کرتے ہیں، وہ اچھا ہے تو اچھے کے لیے، اور وہ تمہیں بہت زیادہ لائک کرتے ہیں پہلے سے ہی۔ وہ تمہیں بولتا ہے کہ کوکی بہت اچھا لڑکا ہے، جب تم مجھ سے شیطانیاں کرتے تھے میرے پیچھے لگے ہوئے تھے تب بھی ممی تمہاری سپورٹ میں بات کیا کرتے تھے۔ پھر بولتے کیسا ہے کیا؟ بولتے ہاں تمہیں نہیں پتا ہے لیکن ممی جو ہے تمہیں پہلے سے بہت لائک کرتا ہے، اور ان کو پہلے سے ہی پتا تھا کہ میں تم سے لائک کرتی ہوں، لیکن مجھے جب پتا چلا اس سے بھی پہلے ممی کو پتا تھا کہ میرے بیٹے کوکی کو پسند کرتے ہیں، لیکن تب مجھے نہیں پتا تھا، میں سمجھ رہی تھی کہ تم کیوں میرے بار بار سامنے چلا آتے ہو، لیکن پتہ نہیں کب تم سے اتنا زیادہ پیار ہو گیا کہ تمہارے بنا اب میں نہیں رہ سکتی ہوں۔ پھر کوکی بولتا ہے ہاں اب تو میں تمہارے بنا بھی نہیں رہ سکتی، کیونکہ تم مجھے جب بنا بتا کے چلے گئے تھے نا لندن، تب میں تمہیں بہت زیادہ مس کیا، اور مجھے بہت زیادہ رونا آ رہا تھا کہ میں نے تمہیں کیوں جانے دیا، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ تم مجھے چھوڑ کے چلے گئے ہو اور اب نہیں آنے والے ہو۔ پھر وہ دونوں بولتے ہیں ٹھیک ہے ہم دونوں آپ تھوڑا سا ریسٹ کر لیتے ہیں۔ ڈاکٹر بھی اور کوکی ڈاکٹر بی کے کمرے میں آئے تھے، اور طوطا جو ہے بولتے کہ برانا کے والے ماسٹر کوکی کے ساتھ مل گئے، تو یہ سن کے ڈاکٹر بھی بہت غصہ ہو جاتے ہیں کہ اس کی طوطا اور اس کو یہ آنکھوں کے بارے میں یہ سب کچھ بول رہے ہیں، تو کوکی کو غصے سے دیکھتا ہے اور بولتے کہ تم نے سب کچھ سکھایا ہے نا اسے، آپ تھوڑا سا اچھی باتیں سکھا دو تاکہ وہ اچھی سے کچھ بول پائے۔ ایسا کیوں بولتے ہیں ہمیشہ میری آنکھوں کو لے کے؟ تم دونوں بھائیوں کی پرابلم کیا ہے؟ آیان بھی میرے آنکھوں کے ساتھ آنکھوں کی کالا لے کے باتیں کرتے رہتے اور تم بھی ایسے ہی کرتے ہو، کیا میرے آنکھوں کی کلر تم لوگوں کو پسند نہیں ہے کیا؟ سب لوگ لڑکیاں جو ہے میری آئیز کو اتنی بیوٹیفل بولتے ہیں اور سب لوگ کو اتنی پسند آتی ہے، لیکن تم لوگ میری آنکھوں کے پیچھے پڑے ہوتے ہو۔ ہم نے کب کہا کہ تمہاری آنکھیں سندر نہیں ہیں؟
تمہاری آنکھیں بہت ہی بیوٹیفل ہے اور ہم لوگوں کو بہت اچھا لگتا ہے، لیکن مجھے پسند ہے تمہاری آنکھوں کے ساتھ، تمہاری آنکھوں کی کلر سے بات کرنے میں بہت اچھا لگتا ہے مجھے۔ تم جب غصہ ہوتے ہو نا بہت ہی کیوٹ لگتے ہو سچ میں، تو اس لیے تم ایسا بولتے ہو، لیکن کبھی یہ بات بولا نہیں ہے تم نے۔ تم تو ہمیشہ مجھے چڑانے کے لیے بولتے ہو براؤن آنکھیں والے مانسٹر۔ کیا تمہیں میں مانسٹر لگتی ہوں؟ کیا تمہیں آج بتاؤ کہ مانسٹر کیسے ہوتے؟ ہاں کوکی، کیا کر رہے ہو؟ تم بہت ٹائرڈ ہو تو ریسٹ کر لو، صبح کو بات کریں گے۔ کیا تم سونے والے ہو؟ مجھے کہاں نیند آنے والی ہے، میری ٹائرڈنیس تو سب چلا گیا کب مجھے پتہ ہی نہیں، کیونکہ میرے پاس تو میری کوکی ہے، اور جب میرے پاس میری کوکی رہتے تب میں بالکل انرجی رہتی ہوں، اور میری ساری تھکان جو ہے وہ غائب ہو جاتے ہیں، کیونکہ میری کوکی میرے پاس ہے۔ اور تم مجھے حق کر لو گے نا تو پھر میں اور بھی انرجیٹک ہو جاؤں گا۔ کیا تم دیکھنا چاہو گے؟ جلد سے مجھے حق کرو۔ ہاں میری ڈاکٹر لور بہت ہی رومانٹک ہے، میرے حق کے لیے تم یہ سب کچھ بول رہے ہو نا، تو پھر ٹھیک ہے، لو میں نے تمہیں حق کیا۔ اور ایک کس بھی چاہیے کیا؟ یہ بھی کوئی بولنے والی بات ہے؟ تم اگر مجھے کس کرو گے تو مجھ سے زیادہ خوش اور کون ہوگا؟ میں تو یہی چاہتی ہوں کہ تم مجھے کس کرو، لیکن تم ہو کہ مجھے کس ہی نہیں کرتے ہو۔ کیا میں نے تو تمہیں کس کیا تھا آج ہی، اور تم یہ بول رہے ہو کہ میں تمہیں کس نہیں کیا؟ کب کیا؟ کیسے کس کرتے ہیں تم؟ ذرا مجھے کر کے دکھاؤ۔ کیسے مذاق کر رہے ہو؟ تمہیں نہیں پتہ ہے کیا؟ نہیں پتہ ہے، مجھے کوکی کر کے بتائیں گے۔ ذرا میری ہونٹوں کو کس کر کے بولو کیسے کس کرتے ہیں۔ تم بہت شیطان ہو، اس لیے میں تمہیں بولتی ہوں ڈاکٹر لاوا شیطان کہیں کا۔ دوبارہ سے تم مجھے یہ سب کچھ بول رہے ہو، ابھی بھی تم مجھے یہ سب کچھ بولو گے؟ کیا تمہیں میری اتنی پیاری سی شکل دیکھ کے پیار نہیں آتا؟ بولو۔ اور کون اس طرح سونے والا ہے؟ تمہیں کیا لگتا ہے جب تم میرے ساتھ ہوتے ہو میں اس طرح سو سکتی ہوں کیا؟ مجھے تو نیند نہیں آنے والی ہے رات کو، کیا تمہیں آنے والا ہے؟ مجھے تو نیند تبھی آئے گا جب مجھے کوکی پیار سے حق کر کے سوئے رہیں گے، اور کوکی کی ہونٹوں کی نرم گرماہٹ جب مجھے چھو لیں گے نا تب مجھے راحت ملیں گے، اور تب جا کے مجھے نیند آئے گا۔ کیا تم مجھے کس کرنے والے ہو یا نہیں کرنے والے ہو؟ بول دو، کیونکہ میں تو ایسے نہیں سونے والی ہوں، مجھے تو کس چاہیے تمہارا۔ تم بہت ہی شیطان ہو۔ میں کیوں کس کروں گی تمہیں؟ ہاں تو پھر کس سے کرنے والے ہو تم کس؟ مجھے نہیں کرو گے تو میں تمہارے بارے میں شکایت کر دوں گا۔ کس کے پاس شکایت کرو گے میرے بارے میں؟ میں تمہارے بارے میں تمہاری مامی کو بول دوں گا کہ تم مجھے اپنی کمرے میں لا کے مجھے کس کرنے کے لیے بول رہے ہو۔ اچھا تو پھر تم یہ سب کچھ بولنے والی ہو میری ممی سے؟ ٹھیک ہے تو پھر بول دو، میں بھی کہاں چھوڑنے والی ہوں تمہیں۔ تمہیں کیا لگا تم یہ سب کچھ بولو گے تو پھر میں ڈر جاؤں گا؟ میں بھی تمہیں نہیں چھوڑنے والی ہوں، ٹھیک ہے؟ تم جو میرے ساتھ کر رہے ہو نا وہ بالکل اچھا نہیں کر رہے ہو۔ کیا کیا ہے میں نے تمہارے ساتھ؟ بولو کوکی، کیا میں نے تمہارے ساتھ کوئی زبردستی کی؟ کیا تم نہیں چاہتے ہو مجھے کس کرنے کے لیے؟ اچھا ٹھیک ہے تو پھر میں سو جاتی ہوں، اور میں تم سے ناراض ہوں۔ ہاں تم مجھ سے ناراض کیوں ہو؟ میں تمہارے لیے پوری دن انتظار کیا، پتہ ہے تمہیں؟ تمہیں بولا تھا کہ رات کو میرے کمرے میں آنے کے لیے، لیکن تم نہیں آئے تھے۔ تمہیں کتنی وائٹ تھی تمہارے لیے کہ تمہیں کیا ہوا ہے۔ پھر میں تمہاری ہاسپٹل پہ گیا تمہیں دیکھنے کے لیے، اور تمہیں ایسا لگ رہا ہے کہ میں تو کیسا لگنا چاہیے مجھے؟ میں تمہیں جو کرنے کے لیے بول رہی ہوں تم تو وہ نہیں کر رہے ہو۔
اگر تم نے مجھے مس کیا ہے تو پھر مجھے کس کیوں نہیں کر رہے ہو؟ میں نے تمہیں کتنا مس کیا پتہ ہے تمہیں؟ اتنی بزی تھا میں، اور میرے فون بھی میرے پاس نہیں تھا، کام کی وجہ سے میں اپنے فون کو بھی ریسیو نہیں کر پایا، لیکن میں تمہیں مس بالکل کیا ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں نے تمہیں مس نہیں کیا ہے۔ اور اب جب تم میرے پاس ہو تو تھوڑا سا پیار کرنا تو بنتا ہے نا، لیکن تم تو مجھے کرنے ہی نہیں دے رہے ہو، اور تم مجھ سے دور کیوں ہو رہے ہو، اور اتنے دور کیوں ہو؟ تم میرے پاس آ جاؤ، اگر نہیں آنا چاہتے ہو تو پھر ٹھیک ہے، میں سو جاتی ہوں، مجھے بات نہیں کرنی ہے تم سے، میں تم سے غصہ ہوں۔ تم کیسی بچے کی طرح کر رہے ہو؟ تو پھر میں اپنے کمرے میں چلا جاؤں گا، تمہاری بالکنی سے میں اپنی منی ڈریس پہ چلا جاؤں گا، اور پھر تم کیسے جاتے ہو میرے کمرے میں بولو مجھے، پھر اس طرح سے میں بھی اپنے کمرے میں چلا جاؤں گا، اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ تمہیں میں ایسے ہی نہیں جانے دوں گا، ٹھیک ہے؟ اب تک میں تمہارے کمرے میں جایا کرتی تھی رات کو، اور میں نے تو تمہیں میرے کمرے میں میری ممی کے سامنے ہی لے کر آئی ہوں۔ تم اگر یہاں سے چلے جاؤ گے تو پھر ممی کیا سوچیں گے تمہارے بارے میں کہ کوکی کہاں چلا گیا؟ اور ممی کو پتہ ہے کہ میں تم سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، اور میں تمہیں ایسے ہی نہیں جانے دوں گا۔ آنٹی کیا سوچیں گے میرے بارے میں، ذرا وہ بھی تو سوچو، کیا بولیں گے کہ دونوں پہلے دن میں ساتھ میں رہنے لگ گئے ہیں؟ تم یہ سب کچھ مت سوچو، ٹھیک ہے؟ تم یہ سب کچھ سوچو گے تو پھر مجھے بھی سوچنا پڑے گا کہ ممی کیا سوچنے والی ہے۔ مجھے یہ سب کچھ نہیں سوچنا ہے، مجھے صرف کوکی چاہیے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ اور اب ہم دونوں ساتھ میں ہیں تو کسی اور کے بارے میں بات مت کرو، صبح کو سب کچھ دیکھ لیں گے۔ ممی جو ہے اتنی اوپن مائنڈیڈ ہے، یہ سب کچھ بالکل بھی مائنڈ نہیں کریں گے کہ تم میرے ساتھ ہو یا ہم نے کچھ کیا ہے ایسا ویسا، تو یہ سب کچھ مت سوچو، ٹھیک ہے؟ میری ممی بہت اچھی ہے، یہ سب کچھ تم ٹینشن مت کرو۔ اور تمہیں جو کرنے کے لیے کہا ہے تم تو نہیں کر رہے ہو، تو پھر میں سونے جا رہی ہوں، اور میں تم سے بات نہیں کروں گا۔ کہاں جا رہے ہو؟ اور ادھر مڑ کے کیوں سو رہے ہو تم؟ مجھ سے بات نہیں کرنے والے ہو؟ ڈاکٹر بھی؟ تم اسے ڈاکٹر بھی بول کے پکارو گے مجھے؟ تمہارے منہ سے یہ سننا بہت اچھا لگتا ہے۔ کم تیونگ، میری طرف دیکھو۔ او مائی گاڈ، میری جان کک تو بہت ہی اینگری ہو گئی ہے، مجھے میری فل نیم سے پکار رہی ہے، کم تیونگ۔ تمہاری منہ سے کم تیونگ سن کے تو بہت ہی اچھا لگ رہے ہے، کم تیونگ۔ او مائی گاڈ، جب تم یہ نام بول رہے ہو نا، میرا من کر رہا ہے، کیا پتہ ہے تمہیں؟ کیا؟ مسٹر جان کک، مائی ڈیئر ہسبینڈ، میرا من کر رہا ہے کہ میں تمہیں کس کر لوں، لیکن تم تو مجھے نہیں کرنے والے ہو، اس لیے میں غصہ ہوں، کیونکہ آج میں چاہتی ہوں تم مجھے کس کرو، لیکن تم تو مان ہی نہیں رہے ہو میرے بات کو، اس لیے مجھے برا لگ رہا ہے، اور میں تم سے غصہ ہوں۔ چلو میں تم سے بات نہیں کرتی ہوں، کیونکہ میں بہت ٹائرڈ ہوں، اور میری ٹائرڈنیس کو دور کر سکتے ہو صرف تم، لیکن تم کر نہیں رہے ہو، اب کیا کریں؟ تم مجھے اچھی طرح سے ہگ بھی نہیں کیا، کتنی بار بولوں کہ مجھے ٹائٹلی ہگ کرو اور ایک کس کر دو، پھر میں تمہیں پریشان نہیں کرنے والی ہوں آج، پھر ہم دونوں ساتھ میں اچھی طرح سے سو جائیں گے، لیکن تم تو کچھ بھی نہیں کر رہے ہو۔ کیا میں تم سے غصے ہی رہوں، اور تم میری کوئی کیئر نہیں کرنے والی ہو، ہے نا؟ میری کیئر کرتے تو پھر اتنی دیر تک بولنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ہاں ہاں، تو اتنا غصہ مت کرو، کر رہی ہو نا میں، کیا کر رہی ہو؟ کیا پرمیشن مانگ رہی ہو تم مجھ سے؟ ایسے کرنے والے کیا کوئی؟ تو پھر کیسے کرتے ہیں؟ ڈاکٹر بھی ذرا مجھے بتانا کیسے کرتے ہیں؟ تم کیا چاہتے ہو میں تمہیں کس کروں؟ جان کک، کیا تم ایسا چاہتے ہو؟ بولو، تو پھر ٹھیک ہے،
نہیں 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 نہیں، میں نے ایسا کب کہا تمہیں؟ میں نے تو ایسا بالکل بھی نہیں کہا ہے کہ تم مجھے کس کرو. تو پھر تم تو مجھے کرنے والے نہیں ہو، تو پھر مجھے ہی تمہیں کرنا پڑے گا، ہے نا؟ پھر کوکی اس کو ٹائٹلی ہگ کر لیتے ہیں اور اس کے ہونٹوں پہ کس کر دیتے ہیں. تو ڈاکٹر بی جو ہے بہت خوش ہو جاتا ہے کہ آخر میں جان کوک میرا بات مان ہی گیا، اور بولتا ہے میں تم سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں. آپ تمہیں میں نہیں پیشن کرنے والی ہوں کیونکہ تم بھی بہت ٹائرڈ ہو، تو اچھی طرح سے سو جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس کی فور ہیڈ پہ کس کرتے ہیں ڈاکٹر بی، اور اس کو ہگ کر کے سو جاتے ہیں. دونوں اٹھتے ہیں تو کوکی جو ہے اس کے ساتھ فریش ہو کے باہر نیچے نکلتے ہیں. اور کوکی کے موم تو گھر پہ انتظار کر رہے تھے کہ وہ ابھی تک گھر کیوں نہیں آئے ہیں، کمرے میں بھی نہیں ہے، کہاں چلا گیا بنا بول کے. اور یہاں پہ ڈاکٹر بی کے موم جو ہے دونوں کے لیے بریک فاسٹ بنا رہے تھے، اور سب لوگ وہ دونوں جو ہے کھانا کھا رہے تھے. کھانا کھانے کے بعد کوکی اپنے گھر پہ چلا جاتا ہے اور ڈاکٹر بی جو ہے کلینک کے لیے نکل جاتے ہیں. اور کوکی کو بولتا ہے کہ ہم دونوں جو ہے ایوننگ پہ ملتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کافی شاپ پہ تم میرا انتظار کرنا، میں کلینک سے سیدھا تمہارے پاس آؤں گا. پھر کوکی بولتا ہے ٹھیک ہے. اور کوکی جب گھر پہ آتا ہے تو جینی دروازہ کھولتے ہیں اور بولتے ہیں کہ کہاں تھے تم؟ تمہارے لیے انتظار کر رہے تھے اور تم رات کو گھر پہ نہیں تھے، کہاں چلا گئے تھے تم؟ اور ہمیں بتایا بھی نہیں کہ تم باہر گئے ہو. کتنی وائڈ ہے ہم لوگ تمہارے لیے. پھر کوکی جو ہے جینی کو آنکھ مارتا ہے تو کوکی کی آنکھ مارتے ہوئے دیکھ کے جینی سمجھ جاتا ہے کہ وہ ڈاکٹر بی کے ساتھ تھا. تو بولتا ہے او ہاں اچھا ٹھیک ہے، میں تو بھول ہی گیا تھا کہ میں نے تو تمہیں خود ہی باہر بھیجا تھا. تو ٹھیک ہے تم اندر آ جاؤ. پھر کوکی اندر آ جاتے ہیں اور جینی بولتا ہے کہ کوکی کی موم کو بولتا ہے ممی جی میں جانتی ہوں وہ میرے ایک کام کے لیے باہر گیا تھا، میرے ایک دوست سے ملنے کے لیے، ایمرجنسی تھا، تو آپ ٹینشن مت لو، میں بھول گیا تھا آپ کو بولنے کے لیے، سوری. پھر بولتا ہے اچھا ٹھیک ہے. پھر کوکی اپنے کمرے میں جاتے ہیں اور ڈاکٹر بی کی ٹیڈی بیئر کو پکڑ کے بیٹھے رہتے اور ڈاکٹر بی کے بارے میں سوچتے. اور پھر شوگا کال کرتا ہے، بولتا ہے کہ جلدی سے کالج پہ آؤ، تھوڑا سا اسٹڈی کرنا ہے. پھر وہ نکل جاتے ہیں کالج کے لیے. یہاں پہ کوکی جو ہے وہ گھر پہ آنے کے بعد شوگا بولتے ہیں کہ جلدی سے کالج پہ آ جاؤ کیونکہ ہمیں ساتھ میں اسٹڈی کرنا ہے. تو کوکی بولتا ہے ٹھیک ہے میں آ جاتی ہوں، کیونکہ وہ اب گھر پہ آئے تھے 10 بجے اور 11 بجے اس کا کالج ہے. تو وہ بولتا ہے ٹھیک ہے میں جلدی سے آ جاتی ہوں اور تم جو ہے میرا انتظار کرنا اور ہم لوگ ساتھ میں اسٹڈی کریں گے. پھر بولتا ہے کہ جینی کو ساتھ میں لے کر آؤ کیا؟ پھر شوگا بولتا ہے نہیں اس کو لانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس کے ابھی شادی ہوئی ہے تو اس کو تھوڑا سا ریسٹ کرنے دو. اور پھر بولتا اچھا ٹھیک ہے میں اس کو پھر بھی پوچھ لیتی ہوں کیونکہ ایسا نہ لگے کہ شادی ہونے کے بعد وہ کالج پہ نہیں جا سکتے، بالکل جا سکتے اگر اس کا من کیا تو. پھر جینی کے پاس جاتا ہے اور بولتا ہے کہ جینی کیا تم میرے ساتھ کالج پہ جانے والے ہو؟ شوگا نے مجھے کال کر کے بولا ہے کالج پہ جانے کے لیے، ساتھ میں ہم لوگ اسٹڈی کریں گے، کیا تم بھی میرے ساتھ جاؤ گے؟ جینی بولتا ہے نہیں مجھے ابھی کالج پہ نہیں جانا ہے کیونکہ میں بہت ٹائرڈ ہوں اور مجھے کچھ دن گھر پہ رہنا ہے، تم تو سمجھ سکتے ہو نا، اور میری یہاں پہ ابھی شادی ہوئی ہے اور بہت ہی تھکان ہو رہی ہے مجھے کیونکہ اتنی فنکشن تھے اور اتنی کچھ تھے تو مجھے ابھی جانا اچھا نہیں لگ رہا ہے، میں کچھ دن بعد چلے جاؤں گی، تم چلا جاؤ. کوکی بولتا ہے ٹھیک ہے بھابھی جی آپ کو جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے نوٹ کر کے لاؤں گا، ٹھیک ہے؟ اور جو بھی ہوگا میں پڑھائی تمہارے نوٹ کر کے تمہیں دے دوں گا، تم پڑھ لینا گھر پہ، اور تمہیں ٹینشن لے کے کوئی ضرورت نہیں، میں کالج پہ جا رہی ہوں. پھر بولتے ہیں تم بریک فاسٹ نہیں کرنے والے ہو کیا؟ کوکی بولتا ہے میں تو بریک فاسٹ کر کے آئی ہوں، میں بریک فاسٹ نہیں کرنے والی ہوں. پھر بولتا ہے کر کے آئے ہو؟ کہاں؟ کس کے ساتھ؟ کیا ڈاکٹر بی کے ساتھ بریک فاسٹ کیا ہے تم نے؟ تو پھر تو تمہارا پیٹ بھرا ہوا ہوگا ہے نا؟ اور آنکھ مارتے بولتے کہ تم بھی نا بہت ہی شیطان ہو. پھر بولتے کہ میں کہاں سے شیطان ہونے لگی، میں تمہاری بھابھی ہوں، یہ سب کچھ مت بولو، تمہارا بھیا سن لیں گے نا غصہ کریں گے تم سے. ہاں ہاں یہ تو تمہاری اور میری بیچ کی بات ہے، بھیا کہاں سے آ گئی، ابھی سے سب کچھ بولنے لگ گئے ہو ہاں؟
بدل گئے ہو تم؟ میں نہیں، بالکل بدلی ہو، ٹھیک ہے؟ ایسا مت بولو، ہم پہلے بھی دوست تھے، ابھی بھی دوست ہیں، اور تم اور میں جو ہے ہمیشہ دوست ہی رہیں گے۔ ہاں میں تمہاری بھابھی ہوں، ٹھیک ہے، لیکن پہلے تمہاری دوست ہو، اور میں کبھی بھی تمہارے بھائی سے تمہاری شکایت نہیں کروں گی، کیونکہ تم ہو ہی اتنی پیارے۔ تم دونوں بھائی کے پیار کے بیچ میں نا میں کبھی نہیں آنے والی ہوں، ٹھیک ہے؟ اور تم دونوں بھائی کی پیار دیکھ کے نا مجھے بہت جیلس فیل ہوتی ہے، پتہ ہے تمہیں؟ اور بہت اچھا بھی لگتا ہے کہ تم دونوں بھائی ایک دوسرے کو اتنا پیار کرتے ہو۔ اس وجہ سے میں تمہارے بھائی سے اتنا پیار کرتی ہوں، کیونکہ تمہارے بھائی تمہاری جس طرح سے کیئر کرتے ہیں نا، شاید ہی کوئی کرتا ہوگا۔ اور میری بھی بہت کیئر کرتی ہے اب۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ وہ مجھے پیار نہیں کرتے تو شادی کرنا ٹھیک ہوگا کیا، لیکن میری ڈیسیشن بالکل غلط نہیں تھی، اور میں بالکل صحیح تھا۔ تمہارے برادر جو ہے بہت اچھا ہے، جو میرا بہت اچھے سے خیال رکھتا ہے، اور مجھے پتہ ہے ایک دن مجھے وہ بہت زیادہ پیار کرنے والے ہیں، دیکھ لینا۔ ہاں بالکل، وہ تمہیں بہت زیادہ پیار کرنے والے ہیں میری برادر، اور تمہیں اپنی رانی بنا کے رکھے گا، دیکھنا، کیونکہ بھیا ہے ہی اتنے پیارے۔ ان کے ساتھ جو بھی رہتے ہیں ان کو وہ بہت ہی اچھی طرح سے کیئر کرتے ہیں، اور تم ہو ہی ان کی بیوی، تو تمہاری تو کیئر کرنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ تو پھر میں چلتی ہوں، شوگا میری انتظار کر رہی ہے، دوبارہ سے کال کر رہی ہے، تو تم ممی کو بتا دینا، ٹھیک ہے؟ میں جا رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، تم اپنا خیال رکھنا، میں ممی کو بول دوں گا، اور تم جا کے شوگا سے بات کر لینا، اس کی اور جیمن کی کیا ہوا ہے، کیا ان دونوں کے بیچ میں سب کچھ صحیح ہے۔ مجھے اس کے لیے بھی بہت ٹینشن ہوتا ہے۔ اور ڈاکٹر بھی نے کچھ بولا ہے کیا جیمن کے بارے میں، وہ کیسا ہے؟ کیونکہ ہم لوگ تو اس کے بارے میں زیادہ جان نہیں پائے ہیں، تو وہ کیسا ہے یہ بھی جاننا چاہیے نا، کیونکہ شوگا بہت ہی انوسینٹ ہے، وہ لوگوں پہ جلدی سے بلیو کر لیتے ہیں، پیار میں پڑ جاتے ہیں، کرش کھا لیتے ہیں، لیکن اب جب اس کو ریئلی سچی میں کسی سے پیار ہوا ہے، اور اس کے اندر جو ایک بدلاؤ دیکھ رہی ہوں نا میں، بہت ہی نیچرل ہے اور بہت ہی ریئل ہے، تو میں نہیں چاہتی ہوں کہ شوگا ہارٹ ہو۔ تم بالکل ٹینشن مت لو، جیمن جو ہے بہت اچھا ہے، اور بہت ہی اچھا لڑکا ہے، اور ڈاکٹر بھی نے مجھے بولا ہے کہ جیمن شوگا سے بہت پیار کرتے ہیں، اور وہ بھی ریئل لو کرتا ہے اس کو، تو تم ٹینشن مت لو، ٹھیک ہے؟ اور میں تو ہوں ہی نا اس کا خیال رکھنے کے لیے، تم زیادہ ٹینشن مت لو، تم اپنی اور برادر کے بارے میں سوچو، ہے ٹھیک ہے نا؟ تو میں چلتی ہوں، اپنا خیال رکھنا بھابھی جی۔ ہاں ہاں ہاں، مذاق مت کرو، ٹھیک ہے؟ تم بھی اپنا خیال رکھنا۔ ہاں، ڈاکٹر بھی کو مس کر رہے ہو نا، کال کر لینا، ٹھیک ہے؟ یہ بات تمہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے نام لیا اور ڈاکٹر بھی مجھے کال کر رہے ہیں، دیکھو۔ اچھا ٹھیک ہے، میں کال ریسیو کرتی ہوں، اور بائے بائے۔ اوکے ٹھیک ہے، اچھے سے جانا۔ ہیلو مائی ڈیئر ڈاکٹر لور، کیسے ہو تم؟ میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ کیا بات ہے آج اتنی پیار سے بات کر رہے ہو؟ کیا مجھے مس کر رہے ہو؟ ہاں مس تو ہمیشہ ہی کرتی ہوں نا، اب زیادہ مس کرنے لگی ہوں، کیونکہ کچھ دیر پہلے تم سے مل کے آئی ہوں، اور ہم دونوں ساتھ میں تھے، لیکن ابھی بھی ایسا لگ رہا ہے کہ کتنے دنوں سے تمہیں دیکھا نہیں ہے، بہت زیادہ مس کر رہی ہوں۔ کیا ہم جلدی سے مل سکتے ہیں؟ اچھا، یہ کون بول رہے ہیں؟ کوکی بول رہے ہیں مجھے جلدی سے ملنے کے لیے؟ ہاں بالکل، کیوں نہیں، ہم مل سکتے ہیں، کیونکہ میں لنچ کے وقت فری ہوں گا، تو ہم دونوں ساتھ میں لنچ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو تم جو ہے ایک ریسٹورینٹ ہے، اس کا میں ایڈریس تمہیں دے دوں گا، تم وہاں پہ چلا آنا۔ نہیں نہیں ڈاکٹر بھی، آج تم مجھے کہیں پہ نہیں لے جانے والے ہو، آج میں تمہیں لے جانے والی ہوں کہیں پہ، اگر تم فری ہو تو۔ اگر تمہیں کوئی کام ہے تو کوئی بات نہیں، ہم بعد میں چلے جائیں گے، لیکن اگر تم فری ہو تو ہم ساتھ میں جا سکتے ہیں۔ کیا تم میرے ساتھ جانے والے ہو؟
ہاں میری کوکی نے کہا ہے اور میں کیسے نہیں جا سکتی ہوں تمہارے ساتھ. میں بالکل تمہارے ساتھ جاؤں گا. اگر تم نے بولا ہے تو کچھ اچھا ہی ہوگا میرے لیے ہے نا. لیکن اب میں کالج پہ جا رہی ہوں. مجھے تھوڑا سا اسٹڈی کرنا ہے اور اس کے بعد میں تمہیں ایڈریس بھیج دوں گا. تم وہاں پہ چلا آنا ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے چلا آؤں گا میں. تم اپنا خیال رکھنا اور کالج پہ جانے کے بعد کسی کے ساتھ زیادہ بات مت کرنا. ایک ایسی بات ہے ڈاکٹر تم زیادہ نہیں بول رہے ہو. میں یہاں پہ پڑھائی کرنے جا رہی ہوں. وہاں پہ بہت سارے اسٹوڈینٹ ہیں میرے فرینڈس ہیں. ان لوگ کے ساتھ میں بات کروں گا. یہی تو نیچرل ہے نا. تو ایک ایسی بات ہوا کہ کسی کے ساتھ زیادہ بات مت کرنا. ہاں کیونکہ تم وہاں پہ پڑھائی کرنے جاتے ہو باتیں کرنے کے لیے نہیں. اور لوگوں کے ساتھ اتنا باتیں کرنے کی کیا ضرورت ہے. اور کیا میں تمہیں کالج پہ پک کرنے کے لیے آ سکتی ہوں. پھر ہم دونوں ساتھ میں جائیں گے لنچ کے لیے. کیسا رہے گا. تم مجھے کالج پہ پک کرنے کے لیے آنے والے ہو. اچھا ٹھیک ہے تو چلے آنا. میں ابھی کالج جا رہی ہوں تو 1 بجے تک میری اسٹڈی ختم ہو جائیں گے اور ہم دونوں ساتھ میں جائیں گے ٹھیک ہے. تو تم 1 بجے وہاں پہ چلا آنا. اچھا ٹھیک ہے تو پھر تم جاؤ. میں تم سے بہت جلد ملنے والی ہوں. اوکے. تو ڈاکٹر بھی کال کٹ کر دیتے ہیں اور کال کٹ کرنے کے بعد کوکی جو ہے کالج پہ جانے لگتا ہے اور کالج پہ پہنچ جاتے ہیں. اور وہاں پہ پہنچنے کے بعد شگا اس کو بولتا ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑ کے بولتے جلدی سے ادھر آ. مجھے تم سے بات کرنی ہے. پھر بولتے کیا ہوا اب ایسے کیوں بول رہی ہو. کیونکہ مجھے تم سے کچھ بات پوچھنا ہے. کیا. مجھے زمین بہت اچھا لگتا ہے. ہاں جانتے ہیں یہ ہم سب. تمہارے اندر جو چینج آئی ہے نا اس میں سب پتہ چلتا ہے کہ تم جمین سے بہت زیادہ پیار کرتے ہو اور یہ ریئل ہے. جینی کے ساتھ میری تمہاری اس بارے میں بات ہو رہی تھی اور جینی مجھے بول رہا تھا کہ تمہیں پوچھ لو کہ جمین کیسا ہے. سب کچھ ٹھیک ہے نا تم لوگ کے بیچ میں. ہاں وہی تو سب کچھ ٹھیک ہے اور زمین بہت اچھا ہے. اور میں زمین کے ساتھ جلدی سے شادی کرنا چاہتی ہوں. لیکن پتہ نہیں کیا زمین کیا سوچیں گے. کیا وہ مجھ سے شادی کرنے کے لیے مان جائیں گے. ہاں کیوں نہیں مانیں گے. تم اتنے پیارے ہو اور کون تم سے شادی نہیں کرنا چاہے گا بولو. تمہارے لیے سب لوگ اتنا پاگل ہے. ضرور چاہیں گے. کیا تم نے اس کے ساتھ بات کیا ہے اس بارے میں کہ تم مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہو بہت جلد. نہیں میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے بولے کیونکہ میں اس کے منہ سے سننا چاہتی ہوں کہ وہ مجھ سے کیا شادی کرنا چاہتے ہیں یا نہیں. وہ تو مجھے شادی کے لیے پرپوز نہیں کیا ہے ابھی تک. ہاں کچھ دن ہی ہوا ہے شادی کے لیے پروپوز کر دیں گے. اتنی ٹینشن مت لو. ہاں وہی تو بات ہے. مجھے ٹینشن اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ میں بھی اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور آج مجھے زمین نے ملنے کے لیے بلایا ہے اور وہ چاہتے کہ میں اس سے ملنے کے لیے جاؤں. اور مجھے لگ رہا ہے کہ وہ مجھے پرپوز کرنے والے ہیں شادی کے لیے. تو پھر میں کیا کروں. تم بالکل پاگل ہو. پتہ ہے نا تمہیں. تم چاہتے ہو اسے شادی کرنے کے لیے وہ تمہیں پرپوز کرنے والا ہے. تو اس میں اتنی سوچنے والی کیا بات ہے. تو پھر تو سب کچھ ٹھیک ہی ہے نا. تم بھی چاہتے ہو وہ بھی چاہتے ہیں تو شادی کرنے کے لیے اور کیا چاہیے. وہ اگر پرپوز کرتے ہیں تو تم راضی ہو جاؤ گے. ایکسیپٹ کر لینا اس کی پرپوزل. تو ساری ٹینشن پرابلم ختم ہو گئی نا. ہاں وہ تو ٹھیک ہے لیکن میری گھر والے اگر نہیں مانے تو. ہاں وہ ہے کہ گھر والے اگر نہیں مانے تو. لیکن تمہارے گھر والے کیوں نہیں مانیں گے. ضرور مانیں گے. اور نہیں ماننا چاہیں گے نا تو ہم لوگ بھی بات کریں گے تمہارے لیے ٹھیک ہے. ہاں لیکن مجھے تھوڑا سا ڈر لگ رہا ہے. اگر زمین کی فیملی ممبر نہیں راضی ہوئے ہماری شادی کے لیے تو
इतनी टेंशन मत लो। कभी तुम्हारी फैमिली मेम्बर, कभी जिमिन की फैमिली मेम्बर, कोई ना कोई तो राज़ी हो ही जाएगा। सब लोग मान जाएंगे, क्यों नहीं मानेंगे? सब लोग ज़रूर मानेंगे। और तुम लोग साथ में बहुत अच्छे लगते हो। दोनों अगर एक साथ में शादी कर लोगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा। बता रही हूँ मैं तुम्हें, और सब कुछ ठीक होगा। क्या तुम मुझे ये सब कुछ बोलने के लिए यहाँ पे बुलाए हो? स्टडी करने के लिए बुलाया था ना तुमने मुझे, लेकिन आप तो कुछ और ही बोल रहे हो क्या? तो तुम मुझसे ये सब बात करने के लिए यहाँ पे बुलाए हो, क्या स्टडी करने के लिए नहीं? तुम्हें टेंशन हो रही है? सब कुछ ठीक हो जाएगा, टेंशन मत लो। और जब जिमिन तुम्हें प्रपोज करे ना तो एक्सेप्ट कर लेना, ठीक है? फिर बाद में देख लेना क्या होता है। मुझे नहीं लगता है घर वाले इतने प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, सब लोग मान जाएंगे। इतनी टेंशन मत लो, ठीक है? और क्या पढ़ाई करें? हाँ, थोड़ा सा स्टडी करना है क्योंकि सामने एग्ज़ाम है, तो हम दोनों साथ में थोड़ा सा स्टडी कर लेते हैं, ठीक है? और क्यों, तुम कहीं पे जाने वाले हो? हाँ, शुगा वो मैं डॉक्टर वी के साथ लंच करने वाली हूँ साथ में इस वजह से। ओह, तुम दोनों के बीच में बहुत कुछ हो रही है ना? तो बोलो, क्या हो रही है तुम दोनों के बीच में? तुम कुछ शेयर नहीं कर रहे हो मेरे साथ। डॉक्टर भी वहाँ से आने के बाद क्या क्या हुआ है कुछ भी नहीं बोला है। हाँ, डॉक्टर भी मुझे प्रपोज किया है। और ये अंगूठी देख रहे हो, वो डॉक्टर भी ने दिया है शादी के लिए। क्या तुमने एक्सेप्ट कर लिया है? हाँ। तुम मुझे बोला भी नहीं। मैं सब कुछ तुम्हें बोलती हूँ लेकिन तुम मुझे नहीं बोलते हो, ये बिल्कुल बुरी बात है। देखा, उस दिन तुमने मुझे बोला था कि मैं तुम्हें कुछ नहीं बोलती हूँ, इसलिए मैं तुम्हें आज आते ही सब कुछ बोल दिया कि जिमिन शायद मुझे आज प्रपोज करने वाली है। और तुम्हें प्रपोज कर भी दिया है डॉक्टर बी ने, लेकिन तुमने मुझे नहीं बोला। हाँ, क्योंकि मुझे मौका नहीं मिला और मुझे नहीं पता था कि डॉक्टर बी मुझे प्रपोज करने वाले हैं। और हम दोनों साथ में थे कुछ देर पहले। डॉक्टर बी के साथ कल क्लिनिक पे मैं गई थी डॉक्टर बी से मिलने के लिए। और वहाँ पे बहुत सारे पेशेंट और बहुत सारे फाइल थे, तो वहाँ पे वो सब कुछ होने के बाद मैं उसके साथ उसके घर पे गई थी। और उसको मम्मी को भी पता है हमारे बारे में, लेकिन मेरे साथ इस बारे में कुछ बात नहीं हुई है। लेकिन वो मुझे बहुत ही अच्छी तरह से ट्रीट करते हैं हमेशा। और डॉक्टर बी के साथ मैं कुछ देर उसके कमरे में था। सच में क्या हुआ तुम दोनों के बीच में? ऐसा वैसा कुछ नहीं है, तुम जैसा सोच रहे हो, ठीक है? सिर्फ ऐसे ही रेस्ट कर रहे थे, फिर बाद में मैं अपने घर पे चला आया और तुम कॉल किया तो मैं कॉलेज पे चला आया। तो फिर मैंने तुम्हारा डिस्टर्ब किया है ना? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि तुमने जब कॉल किया था तब मैं अपने घर पे था। और हम दोनों वापस मिलने वाले हैं, लंच करने वाले हैं साथ में। और डॉक्टर भी मुझे कॉलेज पे पिकअप करने के लिए आ रही है। ओ माय क्रश यहाँ पे आने वाला है? ऐसा मत बोलो, जिमिन सुन लेंगे ना तो उसे बुरा लगेगा कि तुम डॉक्टर भी पे क्रश डॉक्टर भी तुम्हारा क्रश है। और किस के सामने बोल रहे हो तुम्हें? डॉक्टर भी मेरे क्या लगते हैं तुम्हें पता है ना? तुम मेरे सामने बोल रहे हो कि डॉक्टर भी तुम्हारा क्रश है ना? बहुत डांट लगाने वाली हूँ मैं तुम्हें, ऐसा मत बोलना, ठीक है? हाँ हाँ बिल्कुल, लेकिन डॉक्टर भी जब आएंगे ना तो मुझसे ज़रूर मिलाना, ठीक है? मैं उनसे उनके साथ बात करना चाहती हूँ। हाँ हाँ बिल्कुल बात कर लेना। तो स्टडी करते हैं चलो। हाँ ठीक है। स्टडी करने के बाद वहाँ पे एक लड़की आते हैं और जॉन कुकी के साथ बात करने लगते हैं। तो कुकी के साथ बात करते करते वो लड़की जो है कुकी को हाथ पकड़ के उसका हक कर लेते। डॉक्टर बी जो है आके देख लेता है कि कुकी को ये लड़की जो है हक करके खड़े हुए हैं। और ये नहीं देखता है कि उस लड़की ने कुकी को हक किया है, ना कि कुकी ने। डॉक्टर बी से ये देखता है कि कुकी एक लड़के के साथ खड़े हुए हैं, वो भी हक करके हुए, तो वो देख के बहुत बुरा लगता है। और डॉक्टर भी सोचते हैं मन में कि मैंने कुकी को मना किया था कि किसी के साथ बात ना करें, और ये तो देखो किस तरह से हक करके हुए खड़ा खड़ा हुआ है।
مجھے بہت برا لگ رہا ہے، پتہ نہیں میرے اندر بہت ہی بے چینی ہو رہی ہے اور مجھے بہت برا لگ رہا ہے۔ مجھے میرے ہارٹ پہ اتنا تکلیف کیوں ہو رہے ہے؟ ایسا لگ رہا ہے کہ میرا ہارٹ جو ہے پھٹنے والا ہے۔ یہ تب ہوتا ہے جب کوکی میرے پاس ہوتے ہیں، زیادہ دھڑکنے لگتا ہے، لیکن اب جس طرح سے یہ پھٹنے والا ہے مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ بہت ہی پینفل ہے۔ اب میں کیا کروں؟ میں ایسے نہیں دیکھ سکتی کوکی کو کسی کی باہوں میں۔ اور پھر شگا کوکی کو بولتا ہے کہ ڈاکٹر بھی آ چکے ہیں اور تمہیں دیکھ رہے، اور ان کو یہ فیس دیکھ کے لگ رہا ہے کہ وہ بہت سیڈ ہے۔ پھر کوکی جو ہے اس لڑکی کو اپنے سے دور کرتا ہے اور ہٹاتا ہے اور بولتا ہے کہ کیا کر رہے ہو تم؟ اور پھر لڑکی بولتا ہے میں تمہیں بہت دنوں سے بعد تم سے ملنا ہوا اور تمہیں دیکھ کے مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے اور مجھے تم بہت اچھے لگتے ہو، کیا ہم ڈیٹ کر سکتے ہیں؟ کوکی بولتا ہے دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ اور کوکی اس سے پہلے کچھ کرتا بولتا اس سے پہلے کہ یہاں پہ ڈاکٹر بھی جو ہے اسے دیکھ چکا تھا، تو اب وہ جانے والے تھے۔ کوکی جو یہ سب کچھ باتیں کر رہے تھے لڑکی کے ساتھ، وہ یہ سب بات نہیں سنا اور اس سے پہلے چلے جانا لگتے ہیں، تو کوکی پیچھے سے ڈاکٹر بھی کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اور بولتے ہیں کہاں جا رہے ہو تم؟ تم تو مجھے پک کرنے کے لیے یہاں پہ آئے تھے نا، اور مجھے بنا لی یہاں سے چلا جاؤ گے؟ کیا مجھے ساتھ میں لے کر نہیں جاؤ گے تم؟ کیا تم مجھ سے غصہ ہو؟ ناراض ہو تم مجھ سے؟ تمہارا فیس دیکھ کے لگ رہا ہے کہ تمہیں بہت برا لگا ہے۔ تمہیں اس لیے برا لگا نا کہ ایک لڑکی میرے باہوں میں تھا، لیکن کیا تم یہ جانتے ہو وہ لڑکی خود میری باہوں میں آیا تھا، میں اس لڑکی کا حق نہیں کیا تھا۔ تم چاہے تو شگا سے پوچھ سکتے ہو، مجھے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کوکی پہ پورا یقین ہے، خود سے بھی زیادہ، کہ ایسا کچھ نہیں کر سکتے ہو تم، لیکن پتہ نہیں مجھے بہت برا لگ رہا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ میں ریئیکٹ نہ کروں، لیکن مجھے اندر سے بہت برا سیڈ فیل ہو رہا ہے، اچھا نہیں لگ رہا ہے مجھے۔ کسی کو تمہاری باہوں میں جب دیکھتی ہوں نا مجھے بہت برا لگتا ہے۔ پتہ ہے تم جب ڈانس کیا تھا تمہاری کازن کے ساتھ، اس دن مجھے بہت برا لگا تھا اور میں تمہیں کچھ بولنے والا تھا، تمہارے ساتھ پاس جانے والا تھا، لیکن آیان مجھے روک دیا، بولا کہ اب مت جاؤ کیونکہ ہمارا پلان جو ہے وہ خراب ہو جائے گا، یہ بولا تھا۔ لیکن اس سچویشن کو نا میں ہینڈل نہیں کر سکتی ہوں۔ اس طرح جب بھی کچھ ہوتے ہیں نا میری آنکھوں کے سامنے تمہارے ساتھ، تو میں خود کو نہیں روک پاتی ہوں، میرا من کرتا ہے کہ میں تمہیں جا کے بولوں کیوں کیا تم نے ایسا؟ تمہیں اتنی سی بات کے لیے اتنا برا لگ رہا ہے؟ جب تمہیں پتہ چلے گا کہ میں کسی اور کے ساتھ پہلے ایک ریلیشن شپ میں تھا، تب کیسا لگے گا تمہیں؟ میں تمہیں کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ اور ڈاکٹر بھی بولتا ہے مجھے پتہ ہے، تمہیں بولنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ بات کرنے کی یہ وقت نہیں ہے، اور اس بارے میں مجھے پتہ ہے تم جو بولنا چاہتے ہو نا وہ مجھے پہلے سے ہی پتہ ہے۔ آیان نے مجھے خود سب کچھ بول دیا ہے، میں نے اس سے بولنے کے لیے منع کیا تھا، میری جاننے کی کوئی اچھا نہیں تھی، لیکن آیان نے بولا کہ مجھے جاننا چاہیے، تو اس نے مجھے سب کچھ بولا ہے، لیکن مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ تم اس سے پہلے تم اگر کسی کو پیار نہ کر کے اتنا کچھ کر سکتے ہو اس کے لیے، تو تم مجھ سے پیار کرتے ہو، تم میرے لیے کیا کرو گے؟ مجھے تو وہ سوچ کے بہت اچھا لگتا ہے، پتہ ہے تمہیں، کیونکہ میں تمہیں بہت زیادہ پیار کرتی ہوں اور تمہارے علاوہ میں کچھ سوچ بھی نہیں پاتی ہوں، اور تمہیں کوئی ٹچ بھی کرنا تو مجھے بہت برا لگتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بعد میں کسی کا مجھے ٹچ نہیں کرنے دوں گا، ٹھیک ہے؟ اور شگا جو ہے کوکی کو ٹچ کر کے بولتا ہے کیا میں اپنی دوست کو ٹچ کر سکتی ہوں؟ ڈاکٹر بھی اسے
ऐसे गुस्से से देखता है और बोलता है कि नहीं। शिवा बोलता है क्यों, हम तो दोस्त है ना, हम तो साथ में चड्डी बड्डी फ्रेंड है, हम साथ में कितना कुछ करते हैं। और आप बोल रहे हो कि मैं इसके साथ बात ना करूं। बात करने के लिए किसने मना किया है, टच मत करो, ये बोला है मैंने। हाँ हाँ डॉक्टर भी ठीक है, लेकिन हम दोस्त हैं, हम बात करते हैं, जितना बात करते हैं, टच करते हैं एक दूसरे को, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है। इतनी पॉजिटिव है आप कुकी को लेकर। हाँ बिल्कुल, बहुत। ये सब कुछ मत करना मेरे सामने, और मेरे पीछे से भी ये सब कुछ मत करना, ठीक है। मुझे सब कुछ पता चल जाता है, ठीक है। और ये बात जो है कुकी को अच्छी तरह से पता है ना कुकी। तुम जानते हो ना कि मुझे ये बात पता है। तुम जो भी मन में सोचते हो या फिर करते हो, सब कुछ मैं जान जाती हूँ। हाँ ये तो सही है डॉक्टर भी, मेरे डॉक्टर लवर को सब पता चल जाता है, पता नहीं क्यों, कैसे पता चल जाता है, बोलो ना। हाँ हाँ, वो बाद में बोल दूँगा जब तुम मेरे साथ अकेले रहोगे, है ना। अब क्या शुगा तुम्हारे जीवन के साथ आज कोई प्लान है। आपको कैसे पता डॉक्टर बी। जानते हैं आप मेरे क्रश है। मैं तो जब आपको पहली बार देखा था ना, तभी मुझे आप अच्छे लगने लगे थे। हाँ इसलिए तुम मुझे आँख मार रहे थे उस दिन, है ना। और मैं पता नहीं क्या सोच रहा था। क्या सोच रहे थे आप मेरे बारे में ऐसा सोच रहा था कि ये लड़का क्या पागल है, मुझे आँख मार रहे। हाँ हाँ, मैं ऐसा करूँ तो मैं पागल हूँ, है ना। हाँ आयन भी मुझे आँख दिया था, तो मुझे ऐसा लगा था कि ये सब क्या पागल है, एक के बाद एक ऐसा कुछ करते जाते हैं। हाँ और हम लोग आपकी कितनी मदद की उसके बारे में कौन बोलेगा। हाँ तुम लोग मेरी बहुत मदद किया है, इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया तुम लोगों का कि तुम लोगों ने मेरी इतनी मदद की। लेकिन आज मैं तुम्हें कुछ बोलना चाहती हूँ। मेरे दोस्त जिमिन को अच्छी से अच्छा रखना और उसका बहुत ख्याल रखना, क्योंकि वो बहुत अच्छा है, वो मेरी तरह है बिल्कुल। और वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं तुम्हें, और तुमसे बहुत जल्द शादी करना चाहते हैं, और तुम्हें शायद आज प्रपोज करने वाला है। तो ये जो है मैं तुम्हें पहले से बोल दे रही हूँ, ठीक है। और मैंने तुम्हें फ़ोन पे भी बोला था, तो तुम्हें पता ही होगा। हाँ इस वजह से शुगा को पता है कि आज जिमिन प्रपोज करने वाला है। तुमने मुझे नहीं बोला, तुमने डॉक्टर भी के साथ बात किया। हाँ डॉक्टर भी के साथ बात किया, उतनी भी ज़्यादा नहीं कि तुम जेलस हो जाओ, ठीक है कुकी। अच्छा तो आप शुगा के साथ बात कर सकते हो, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं किसी के साथ बात करूँ या टच करे कोई मुझे, तो उसमें प्रॉब्लम है ना। नहीं ऐसा नहीं है, शुगा तुम्हारी दोस्त है और जिमिन मेरा दोस्त है, और जिमिन शुगा को सरप्राइज़ देने वाला है। तो मैं शुगा ने मेरी इतनी मदद की, तो मैंने सोचा कि उसे थोड़ी सी हिंट दे दूँ कि आज उससे वो प्रपोज करने वाला है शायद। पक्का करके नहीं बोला है कि प्रपोज करने वाला है, मैंने बोला है शायद प्रपोज कर सकता है, ताकि शुगा जो है प्रिपरेशन लेके जा सके। वो क्या बोलना चाहते हैं इसके बारे में सोच ले पहले से ही। इतनी सी बात है और कुछ नहीं। अच्छा ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरी दोस्त की इतनी मदद की और मेरी दोस्त ने आपकी इतनी मदद की। लेकिन मेरी मदद कौन करने वाला है। तुम्हें क्या मदद चाहिए बोलो मुझे। मैं हूँ ना तुम्हारी डॉक्टर लवर, तुम्हारी मदद करने के लिए किसी और की ज़रूरत है क्या। नहीं नहीं, आज किसी को मेरी मदद करने की ज़रूरत नहीं है। शुगा तुम जिमिन के साथ डेट पे जाओ और अच्छे से मज़ा करना, ठीक है। और अगर जिमिन तुम्हें प्रपोज करे तो तुम्हें क्या करना है तुम्हें पता है। और मैं डॉक्टर बी को मेरे साथ कहीं पे लेके जाने वाली हूँ, और डॉक्टर बी के साथ क्या होने वाला है ये तो डॉक्टर बी और आप लोग बाद में पता चल जाएगा। तो कैसा लगा आप लोग को, अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।